क्या आप जानते हैं कि एक नबी ऐसे भी थे जिन्हें अल्लाह ने दुनिया में मौत दिए बगैर बुलंद मकाम पर उठाया? वो इंसान जिसने इल्म, लिखाई, कपड़ा बनाना और अपनी कौम की इस्लाह की, आज भी हमें इल्म और नेकी की राह दिखाता है। आइए हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम की जिंदगी के हैरत अंगेज वाकयात जानते हैं। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम अल्लाह के मुंतखब नबियों में से हैं। आपकी जिंदगी निहायत इल्म, हिकमत और तकवा से भरपूर थी। आज की ये कहानी हमें ये सिखाती है कि इल्म, सब्र, नेकी और अदल के बगैर इंसान तरक्की नहीं कर सकता। आइए पैदाइश से लेकर बुलंद मकाम तक हजरत इदरीस की जिंदगी के हर मरहले को देखते हैं। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम की पैदाइश उस दौर में हुई जब जमीन पर हजरत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद फैल चुकी थी, मगर वक्त गुजरने के साथ साथ लोगों में गुनाहों और बुराइयों का रुझान बढ़ने लगा था। ऐसे हालात में अल्लाह ताला ने एक ऐसे नेक और पाकीज़ा इंसान को दुनिया में भेजा जो आगे चलकर हिदायत का चिराग बने। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम का असल नाम एखनोख बताया जाता है। ये नाम आपको पैदाइश के वक्त दिया गया था। बाद में जब आपने इल्म हासिल करने, लोगों को इल्म सिखाने और अल्लाह की किताबों को समझने में गैर मामूली मकाम हासिल किया, तो आपको इदरीस के नाम से पुकारा जाने लगा। लफ्ज़ इदरीस अरबी लफ्ज़ दर्स से निकला है, जिसका मतलब है बार बार पढ़ना, सीखना और गौर व फिक्र करना। चूंकि हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम अल्लाह के अहकामात को खूब पढ़ते, समझते और फिर लोगों तक पहुंचाते थे, इसलिए ये लक़ब आपको दिया गया। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम सिर्फ खुद ही इल्म हासिल नहीं करते थे, बल्कि दूसरों को भी इल्म सिखाते थे। आप अलैहिस्सलाम लोगों को अल्लाह की पहचान, इबादत का तरीक़ा, हलाल व हराम और अच्छे अखलाक की तालीम देते थे। अल्लाह ताला ने जब देखा कि ज़मीन पर लोग शिर्क, जुल्म और बुराई में गर्क हो रहे हैं, तो उन्होंने एक नेक, परहेजगार और इल्म व हिकमत से भरपूर इंसान को अपनी पैगाम रसानी के लिए मुंतखब किया। ये इंसान हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम थे। अल्लाह ताला ने हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को नबूवत दी ताकि वो अपनी कौम को सीधे रास्ते की तरफ बुलाएं, अल्लाह की इबादत और इताअत की तालीम दें और लोगों के दिलों से बुराई और गुनाह को दूर करें। नबूवत के बाद हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम में इस्लाह का काम शुरू किया। आप न सिर्फ अल्लाह के अहकामात बयान करते, बल्कि अमली ज़िंदगी में भी उन पर अमल करते। आपकी सादगी, आजिज़ी और लोगों के साथ मोहब्बत भरा रवैया उनकी नबूवत की सबसे बड़ी पहचान थी। ये भी रिवायत है कि हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने कुछ खुसूसी उलूम से नवाजा, जैसे किताबत, हिसाब, फलकियात और दीगर इल्म, ताकि वो अपनी कौम को दुनिया और आखिरत के लिए तैयार कर सकें। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी का एक बहुत अहम और नुमाया वाक़या ये है कि आप वो पहले इंसान थे जिन्हें कलम से लिखना सिखाया गया। कुरान और रिवायात में ज़िक्र है कि अल्लाह ताला ने हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को इल्म और हिकमत के ऐसे उलूम से नवाजा जो उस वक्त दुनिया के लिए नादिर थे। इंसानों के लिए लिखाई का इल्म एक बहुत बड़ी नेमत थी, क्योंकि इसके ज़रिए इल्म, तजुर्बात और हिदायत एक नस्ल से दूसरी नस्ल तक पहुंचाई जा सकती थी। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने कलम से लिखना सीखकर लोगों को तालीम देना शुरू किया। आपने लोगों को सिखाया कि इल्म और तजुर्बात को लिखकर महफूज किया जाए, ताकि आगे आने वाली नस्लें भी इससे फ़ायदा उठा सकें। इसी के ज़रिए तारीख़, दीन, इबादात और इखलाकी तालीमात को मुस्तक़बिल तक पहुँचाने का सिलसिला शुरू हुआ। कलम से लिखना सीखने के बाद हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम में इल्म व हिकमत, दीन और इखलाकियात की तालीम को फ़रोग़ दिया। इसी वजह से आपको इल्म और तदब्बुर का अलमबरदार समझा जाता है। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी का एक अहम मकसद था अपनी कौम को इल्म व हिकमत की तालीम देना। आप लोगों को ये सिखाते कि ज़िंदगी के हर काम में अदल, इंसाफ और दयानत का ध्यान रखना ज़रूरी है। आपकी तालीमात सिर्फ इबादत तक महदूद नहीं थीं, बल्कि आपने इखलाक, मुआशरत, अदल और इल्म के उसूल भी बयान किए। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम लोगों को हक़ व बातिल में फ़र्क करना, सही फ़ैसला करना और अपनी ज़िंदगी को अल्लाह की रज़ा के मुताबिक गुजारना सिखाते थे।
آپ کی تعلیمات اتنی واضح اور آسان تھیں کہ عام آدمی بھی سمجھ سکتا تھا اور ان پر عمل کر سکتا تھا۔ آپ کی تعلیمات کی وجہ سے لوگ آہستہ آہستہ بدی اور شرک سے دور ہونے لگے اور نیک اعمال اور پرہیزگاری کی طرف راغب ہوئے۔ حضرت ادریس علیہ السلام کی یہ کوششیں اسی بات کا ثبوت ہیں کہ علم اور حکمت انسانوں کی رہنمائی میں سب سے بڑی طاقت ہے۔ حضرت ادریس علیہ السلام وہ پہلے انسان تھے جنہوں نے کپڑا سینا سکھایا۔ اس سے پہلے لوگ عام طور پر جانوروں کی کھالیں یا سادہ لباس پہنتے تھے۔ کپڑا سینا نہ صرف ایک مہارت تھی بلکہ لوگوں کی زندگی میں آرام، تہذیب اور صفائی کا آغاز بھی تھا۔ حضرت ادریس نے اپنے علم اور حکمت کے ذریعے لوگوں کو یہ سکھایا کہ کپڑوں کو اچھے طریقے سے بنایا جائے اور استعمال کیا جائے تاکہ زندگی میں آسانی اور شرافت آئے۔ حضرت ادریس کی اس تعلیم نے لوگوں کو یہ سمجھایا کہ علم کا مقصد صرف عبادت نہیں بلکہ زندگی کے ہر شعبے میں بھلائی اور ترقی لانا ہے۔ اسی طرح آپ نے اپنی قوم کو یہ بھی سکھایا کہ ہر کام میں محنت اور حکمت سے کام لینا چاہیے، چاہے وہ کپڑا بنانا ہو یا کھانا پکانا ہو یا علم حاصل کرنا ہو۔ حضرت ادریس علیہ السلام کی نبوت کا ایک بہت اہم مقصد یہ تھا کہ وہ اپنی قوم کو گمراہی اور برائی سے بچائیں۔ آپ کی قوم اس وقت شرک، ظلم، جھوٹ اور برے اعمال میں مشغول تھی۔ لوگ عبادت سے غافل ہو گئے تھے اور دنیاوی خواہشات نے ان کے دلوں پر حکمرانی کر لی تھی۔ حضرت ادریس نے دیکھا کہ اگر انہیں ہدایت نہ دی گئی تو یہ برائیاں بڑھتی جائیں گی اور لوگ اللہ کی رضا سے دور ہو جائیں گے۔ اس لیے حضرت ادریس نے اپنی قوم کی اصلاح کا کام شروع کیا۔ آپ نے انہیں اللہ کی توحید کی تعلیم دی، یعنی لوگوں کو بتایا کہ صرف اللہ ہی سچا معبود ہے اور اسی کی عبادت کرنی چاہیے۔ آپ نے بتانے کی کوشش کی کہ دنیا کی محبت اور ظلم انسان کو نقصان پہنچاتے ہیں، جبکہ نیک اعمال اور تقوی انسان کو کامیابی دلاتے ہیں۔ آپ نے اپنی قوم میں اخلاق اور عدل کو فروغ دیا، جھوٹ اور فریب کے خلاف لوگوں کو خبردار کیا۔ آپ کی اصلاح کی کوششیں صرف باتوں تک محدود نہیں تھیں بلکہ آپ اپنی زندگی میں بھی ان اصولوں پر عمل کرتے تھے تاکہ لوگ آپ کی مثال دیکھ کر سیکھیں۔ جب آپ علیہ السلام اپنی قوم کی اصلاح اور ہدایت کا کام شروع کرتے تو اکثر لوگ آپ علیہ السلام کی بات نہیں مانتے تھے۔ بعض لوگ تو آپ علیہ السلام کی تعلیمات کا مذاق اڑاتے یا مخالفت کرتے تھے۔ اس کے باوجود حضرت ادریس علیہ السلام نے کبھی ہمت نہیں ہاری اور نہ ہی غصے میں آ کر لوگوں پر الزام لگایا۔ آپ علیہ السلام نے ہمیشہ نرمی، محبت اور حکمت کے ساتھ اپنی قوم کو سچائی اور نیکی کی طرف بلایا۔ آپ کی استقامت کی وجہ سے بہت سے لوگ آہستہ آہستہ نیک راستے پر آ گئے اور ان کی اصلاح کے اثرات نسلوں تک پہنچے۔ حضرت ادریس علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے آسمان کی طرف بلند مقام پر اٹھایا۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور ہم نے اسے بلند مقام پر اٹھا لیا۔ یہ واقعہ اس بات کی دلیل ہے کہ حضرت ادریس کی زندگی اللہ کی رضا کے لیے مکمل طور پر وقف تھی۔ آپ علیہ السلام نے علم، عبادت، نیکی اور صبر میں بہترین مثال قائم کی تھی۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے آپ کو خاص مقام اور عزت سے نوازا۔ حضرت ادریس علیہ السلام کی زندگی کا اختتام ایک خاص اور منفرد انداز میں ہوا۔ بعض روایات کے مطابق آپ علیہ السلام کو بلند مقام پر اٹھا کر آسمان میں رکھا گیا۔ اس لیے یہ کہا جاتا ہے کہ آپ علیہ السلام نے دنیا میں عام موت نہیں پائی۔ اسی وجہ سے آپ کی زندگی کو دنیاوی طور پر ختم ہونا معمولی موت نہیں کہا جا سکتا، بلکہ یہ اللہ کی خاص رحمت اور عزت تھی۔ آپ کی زندگی کا اختتام یہ سبق دیتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کو ان کی نیکی، علم اور صبر کے مطابق خاص مقام عطا کرتا ہے۔ حضرت ادریس علیہ السلام کی زندگی مکمل طور پر اللہ کی رضا کے لیے تھی، اور اسی وجہ سے آپ کو دنیاوی مصائب یا تکالیف کا سامنا نہیں کرنا پڑا، بلکہ آپ کو بلند مقام اور کرامت سے نوازا گیا۔ آپ کی وفات کے بعد بھی ان کے آثار، تعلیمات اور علم انسانیت کے لیے روشنی بنے رہے۔ حضرت ادریس علیہ السلام کی زندگی کا سب سے بڑا سبق ان کا علم، تقوی اور عدل ہے۔
آپ علیہ السلام نے لوگوں کو نہ صرف دین کا علم سکھایا بلکہ دنیاوی علم میں بھی ترقی کے طریقے بتائے، جیسے لکھائی، حساب اور کپڑا بنانا۔ آپ علیہ السلام ہمیشہ اللہ کی رضا اور خوف کے ساتھ زندگی گزارنے کی مثال تھے، یعنی ہر کام اللہ کی خوشنودی کے لیے کرتے تھے۔ حضرت ادریس علیہ السلام لوگوں کے درمیان انصاف قائم کرتے، ظلم اور زیادتی کے خلاف رہنمائی کرتے اور ہر معاملے میں حق و باطل کا فرق واضح کرتے۔ یہ میراث صرف حضرت ادریس تک محدود نہیں رہی، آپ کے بتائے ہوئے اصول نسل در نسل انسانوں کے لیے ہدایت اور رہنمائی کا سبب بنے۔ آپ کی زندگی یہ سکھاتی ہے کہ علم کے بغیر انسان اندھا ہے، تقویٰ کے بغیر انسان گمراہ ہے، اور عدل کے بغیر انسان معاشرے میں برائی پیدا کرتا ہے۔ حضرت ادریس کی یہ تعلیم اور میراث آج بھی انسانیت کے لیے عمل، حکمت اور نیکی کی رہنمائی کرتی ہے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور مزید ایسے ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔